बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मामला ये है कि इमरान खान ने वो सब कुछ कह दिया है, अपनी जबान से बोल के बता दिया है, जिसका सब इंतजार कर रहे थे कि इमरान खान कब खुद इन खुफिया चीजों से, और वो चीजें जो अवाम को मालूम तो थी लेकिन इधर से सुनी उधर से सुनी, लोगों ने अपनी मर्जी के मुताबिक उसको रंग दिया। आज कप्तान ने बिल आखिर उसके ऊपर से वो बोल दिया है, राज खोल दिया। उसके बाद इस्लामाबाद के हवाले से कुछ फिक्सिंग है, उस फिक्सिंग के अंदर कप्तान को डॉज करने की कोशिश की जा रही है और कोशिश की गई है, लेकिन इमरान खान ने पहली बार सीधी टक्कर लेने का फैसला कर लिया है। और उस सीधी टक्कर लेने का मतलब यह है कि कप्तान ने अब खुल के वार्निंग दी है। जो मैं कह रहा हूं कि आप सोच नहीं सकते, या हम सब इंतजार में थे, कप्तान ने वो कर दिया। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह ने आज इस्लामाबाद के अंदर कुछ चीजें की हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह से पहले इमरान खान ने उसका तोड़ निकाल के एक बड़े घर को कांटेक्ट करके उनको बता दिया कि आप फैसला कर लें, आपने करना क्या है, आप किस तरफ हैं, ये बता दूं आपको। फिर आज एक अहम जमानत हुई है और जारी बात है जी कि अहम मुकदमा दर्ज हुआ था, तो उसके फौरन बाद जो है अदालत ने कर दी। फिर हुकूमत जो है वो तहरीक इंसाफ को डॉज, उसके अंदर दरार डालने की एक कोशिश कर रही है, और 3 लोग इस बारे में तहरीक इंसाफ के अंदर से टारगेट किए गए हैं। वो कौन से हैं मैं आपको बता देता हूं। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने थोड़ा सा हुकूमत से हाथ पीछे खींचना शुरू कर दिया, इनका काम तो हो गया हमारा, अब जरा ये भुगते, इनको आगे अवाम की तरफ लेके जाते हैं। ये तफसीलात आपको मिलेंगी, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। इमरान खान इस्लामाबाद से वापस गए और उसके बाद वो पिछले 24-48 घंटों के अंदर खामोश थे, सिवाय इसके कि उन्होंने एक ट्वीट किया, और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने बताया कि हमारी हुकूमत किस तरीके से पेट्रोलियम मसनूआत महंगी कर रही है, इंडिया की हुकूमत तो कम कर रही है। अगर आप उसको आलमी मंडी के साथ जोड़ना चाहते हैं तो पेट्रोलियम मसनूआत वो कैसे कम कर रहे हैं और हम कैसे बढ़ा रहे हैं, इस सवाल का जवाब आप दें। फिर वो इमरान खान ने कहा था कि ये हम दुनिया से सस्ता तेल अभी तक पाकिस्तान के अंदर बेच रहे हैं, तो ये उसका मजाक उड़ाते थे। वो सवाल उसके अलावा इमरान खान ने कोई कमेंट नहीं किया। तो लोगों ने कहा कि आखिर हुआ ऐसा क्या है, क्या इमरान खान ने वाकई कोई डील की है। फिर हम वो जो गैर मुल्की शख्सियत सुन रहे हैं कि किसी ने इमरान खान को मनाया है या सारा कुछ हुआ है, तो वो कौन था। उसके बाद आज इमरान खान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारे सवालात हुए। आखिर में खान साहब गुस्सा भी कर गए, और उस सवाल के ऊपर उनका आपने बहुत गलत सवाल किया है, आपने एक तकरीर कर दिया यहां पे। उसके बाद खान साहब वहां से उठ के जो है वो अचानक चले गए। लेकिन जो मैं आपको बात बताना चाहता हूं कि खान साहब ने जिन चीजों से पर्दा उठाया है और जो अहम किरदार बेनकाब कर रहे हैं, और बात धमकी तक गई है, मैं उसकी तरफ आपके लेके आना चाहता हूं। खान साहब ने पहला जवाब ये दे दिया है, और नाम लेके जवाब दिया। उन्होंने कहा मेरी कोई डील नहीं हुई। फिर यहां तक वो नहीं रुके, उन्होंने कहा मेरी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई डील नहीं हुई। ये दोनों चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, डील और फिर इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील। उन्होंने कहा मेरी ऐसी कोई किसी के साथ डील नहीं हुई। अच्छा, उसके बाद खान साहब ने कहा कि देखें, मैं वहां इसलिए बैठा नहीं हूं कि खून खराबा होगा। ये लोग चाहते थे कि मैं मेरे कारकुन पुलिस और फौज के साथ लड़े, हम इस तरह से नहीं लड़ेंगे, हम ये काम नहीं करने देंगे। लेकिन जो मैं बात कह रहा हूं कि धमकी वाली बात, खान साहब ने 6 दिन के बाद आना है। उन्होंने कहा अगर किसी के वहमो गुमान में भी है कि मैं इस हुकूमत को तस्लीम कर लूंगा, वो निकाल दे। इलेक्शन, सिर्फ इलेक्शन। आज शाह महमूद कुरैशी ने भी कहा है कि हम इस हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने के लिए भी तैयार हैं, चले हम ये भी कुफर तोड़ देते हैं, लेकिन शर्त एक है। शर्त यह है कि आप इलेक्शन का ऐलान करें। सीनियर सहाफी हारून रशीद साहब ये कहते हैं कि इमरान खान वहां से इलेक्शन के हवाले से अक्टूबर की कमिटमेंट लेके उठे हैं, ये उनका क्लेम है। लेकिन खान साहब ने आज क्या कहा है, खान साहब ने वार्निंग दी है, और ये वार्निंग सिर्फ हुकूमत तक महदूद नहीं है, मैं आपको ये भी बता दूं। खान साहब ने कहा है कि इस हुकूमत के पास 6 दिन का वक्त है। उन्होंने कहा वो न्यूट्रल्स
اسٹیبلشمنٹ جو اپنے آپ کو نیوٹرل کہتی ہے ان کو بھی وارننگ دے رہا ہوں. 6 دن آپ کے پاس ہیں, ان 6 دنوں کے اندر اسمبلیاں ڈیزالو کرو اور الیکشن کا اعلان کرو. عمران خان کا جو لب و لہجہ تھا, جو ان کی بات چیت تھی, وہ اس سلسلے میں یہ بتا رہی تھی کہ اب جناب علی وہ ایک سیدھی ٹکر کی طرف جا رہے ہیں, ڈیل والا معاملہ انہوں نے ختم کر دیا. اب اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے 6 دن کے بعد خان کے ارادے تو آنے کے اسی طرح لگ رہے ہیں. آج وزارت داخلہ کے اندر رانا ثناء اللہ نے, ابھی فکسنگ کی طرف نہیں آیا, ابھی تھوڑی سی ایک اور ڈیولپمنٹ بتا کے پھر فکسنگ کی طرف آتا ہوں. رانا ثناء اللہ نے وزارت داخلہ کے اندر ایک جو ہے وہ اجلاس چیئر کیا, اور اس اجلاس کے اندر جناب آئی جی پنجاب تشریف فرما تھے. آئی جی پنجاب کے علاوہ جو آر پی اوز تھے, پنڈی, گجرانوالہ, ساہیوال, اس طرح یہ مختلف علاقوں کے جو ریجنل پولیس آفیسرز تھے, ان کو رانا ثناء اللہ نے بلا کے احتجاج کے اوپر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا. لیکن خان صاحب بھی بہت تیز ہیں, خان صاحب کو اندازہ ہے. خان صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھ دیا ہے اور پوچھا ہم احتجاج کرنا چاہتے ہیں, کیا احتجاج کرنا ہمارا جمہوری حق ہے؟ آپ جمہوریت بچانا چاہتے ہیں تو ہم دیکھ لیں گے, آپ کے پاس ایک ہفتے کا وقت ہے, آپ کیا فیصلہ کرتے ہیں, آپ تحریک انصاف کے احتجاج کے حق کو محفوظ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ جو اپنی طرف سے یہ ذرا دوبارہ وہ کوشش کر رہے ہیں, ذرا مونچھوں کو تاؤ دینا چاہتے ہیں, وہ شاید اس طرح سے بات نہ ہو. اب آتے ہیں میچ فکسنگ کی طرف. ایک تو الیکشن کمیشن کے 2 ممبران نامزد کیے گئے. آپ اندازہ یہ کریں کہ وہ جو تحریک انصاف کے منحرف ارکان کہتے تھے ہم نے تحریک انصاف کو اس لیے چھوڑ دیا ہے کہ اتنی مہنگائی ہے کہ ہم حلقوں میں نہیں جا سکتے. آج مہنگائی, تیل کی قیمت بڑی ہے, ان کی زبانیں بند ہیں. اب حلقوں میں کیسے جائیں گے؟ حلقوں میں تو وہ ویسے بھی نہیں جا سکتے جب آپ اس طرح حرکتیں کریں گے. لیکن اب ذرا راجہ ریاض اور شہباز شریف مل کے فکسنگ کیسے کر رہے ہیں, وہ فکسنگ پکڑی گئی. ایک تو آپ نے الیکشن کمیشن کے 2 ممبران اپوائنٹ کیے, اس کے بعد چیئرمین نیب کے حوالے سے اس وقت دوڑیں لگی ہوئی ہیں. 2 جون سے پہلے اپوائنٹمنٹ کرنی ہے انہوں نے چیئرمین نیب کی. اچھا, الیکشن کے متعلق, نیب کے متعلق لاز تو آپ نے پاس کر لیے. اب آپ سوچیں کہ ان کو 2 جون کی جلدی کیوں ہے؟ 2 جون کی جلدی اس لیے ہے کیونکہ ان کو پتا ہے خان نے آنا ہے, اور خان جو ہے وہ نہیں جائے گا. ان کو الیکشن کی طرف جانا ہے, ہفتے میں جائیں, 10 دن میں جائیں, مہینے کے اندر جائیں, اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. یہ انہوں نے اصلاحات اکتوبر تک کرنی تھی, یہ جو آج ان دنوں کے اندر کر رہے ہیں اس لیے کہ گیم ان کے ہاتھ سے نکل گئی. اب ذرا نام دیکھیے, نام کون سے ہیں. فواد حسن فواد, یہ کون ہے جی؟ یہ نواز شریف صاحب کے سابق پرنسپل سیکرٹری ہیں. یہ وہی شخصیت ہے جس کو نیب نے پکڑا تھا. ایک نام ان کا آیا ہے. بشیر میمن صاحب, سابق ڈی جی ایف آئی اے, جو ہر وقت عمران خان کے خلاف انٹرویو دیتے ہیں, جو شریف خاندان اور پتہ نہیں کیا کچھ ان کے بارے میں کہتے ہیں. تیسرے نمبر کے اوپر قمر زمان, ایک سابق چیئرمین نیب ہیں, پیپلز پارٹی کے دور میں رہے. انہوں نے کیا کیا؟ ہومیوپیتھک قسم کے ان کے نام تجویز کیے ہیں. نام کس نے تجویز کیے ہیں؟ راجہ ریاض نے, جس نے الیکشن اگر آج سے 1 مہینے کے بعد ہو, اس نے نون لیگ کا ٹکٹ لینا ہے. اور کس کے ساتھ کیے ہیں؟ نون لیگ کے صدر کے ساتھ. کو مذاق ہے اس ملک میں جمہوریت. اگر آپ نے دیکھنی ہے کہ اپوزیشن کیسے ہوتی ہے تو آپ ذرا آج سینٹ کے اندر جس طریقے سے انہوں نے وہاں پہ ایک مخالفت کی, ان بلز کے اوپر اپوزیشن نے سارا کچھ کیا, وہاں پہ دیکھ لیجئے. پھر ذرا میں نے آپ کو ایمان مزاری والی خبر دی تھی کہ ایمان مزاری کو ان کے خلاف فوج نے, ان کے جو لیگل برانچ ہیں, ایک مقدمہ درج ہوا ہے جس میں جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں کچھ ریمارکس, کامنٹس تھے جو ان کے خیال میں بڑے سخت تھے. اس پہ آج 1000 روپے مچلکے کے عوض ان کی 9 جون تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی گئی ہے. اب لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے, یہ تو ظاہری بات اداروں کا کام ہے, وہ اپنے تحفظات رکھ سکتے ہیں, لیکن مریم نواز وہ جو کنونشن کے اندر یہ جو دہشت گردی ہے, اس کے پیچھے وردی ہے کہ نعرے لگواتی رہی تھی, ان کے خلاف مقدمہ درج نہیں ہونا چاہیے, ان کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے, یا ان کو چھوٹ ہے جو مرضی کریں. پھر حکومت نے تحریک انصاف کے اندر درار ڈالنے کی یا ایک ڈاج دینے کی کوشش کر لی ہے. وہ ڈاج اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو شاہ محمود قریشی ہیں, اس کے علاوہ جو فواد چودھری ہیں اور شیری مزاری ہیں, ان 3 شخصیات کے وہ استعفے قبول کرنے جا رہے ہیں. ان کے مطابق جی انہوں نے چونکہ اعلان ایوان کے اندر کھڑے ہو کے کیا ہے تو اس لیے ان کے استعفے قبول کر کے ہم وہاں پہ ضمنی الیکشن. آپ بھائی سب کے استعفے قبول کیوں نہیں کرتے؟ پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے مصطفیٰ نواز کھوکر نے آج ایک بڑا معنی خیز ٹویٹ کیا. ان کا آپ نے 30 روپے اضافہ کر دیا ہے, آئی ایم ایف اس سے بھی راضی نہیں ہوگا, آپ کو مزید اضافہ کرنا پڑے گا. اب پچھلی حکومت کا, وہ ظاہر بات عمران خان کو تنقید کا نشانہ بھی بنا رہے تھے,
اس کا بوجھ اپنے سر لینے کی آپ کو کیا ضرورت ہے, آپ کیوں کرنا چاہتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی بھی اس لائن پہ آنا شروع ہو گئی ہے کہ الیکشنز کی طرف آؤ. اس کی وجہ کیا ہے کہ اب جو بوجھ ہے وہ تو نون لیگ کے اوپر آ گیا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.